नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। नाज़रीन इकराम, एक दोस्त ने हमें व्हाट्सएप पर एक मैसेज किया जिसमें एक मौलाना साहब बयान कर रहे हैं कि दुआ के बाद, यानी दुआ का मांगना तो साबित है, लेकिन दुआ करने के बाद उन्हीं हाथों को अपने चेहरे पर फेरना किसी सही हदीस में साबित नहीं है। इस मौलाना साहब का ताल्लुक़, इनकी ड्यूटी जो है ये मक्कतुल मुकरमा में और मदीना तैयबा में लोगों को तबलीग करते हैं। गोया कि वो अपने आप को मुवहिद समझते हैं और तौहीद की तबलीग करते हैं। उनके नज़रिए के मुताबिक सिर्फ़ आलम इस्लाम में वही खर्रे सच्चे मुसलमान हैं और बाकी सारा जहान मुशरिक है। अस्तग़फिरुल्लाह जल्ल मजदहू। ज़रा आप पहले इनके ख़िताब को सुन लें कि ये क्या कहते हैं। हमारा दीन इस्लाम कुरान और सही अहादीस के अंदर है। दीन इस्लाम की कोई भी बात करें या अमल करें तो उसको देख लेना चाहिए कि आया कुरान मजीद के अंदर इसका ज़िक्र आया है, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े से साबित है या नहीं है। तो इस मसले को भी हम देखते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। कुरान और हदीस की रोशनी में ये है कि दुआ करने का हुक्म है, दुआ करने की फ़जीलत है, दुआ करने का तरीक़ा है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। दुआ करने के तरीक़े में हाथ उठाने का तरीक़ा आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी में जब कभी भी दुआ करते तो बहुत सारे मकामात पे हदीसों में ज़िक्र आता है कि हाथ उठाते और दुआएं करते थे। तो हाथ उठा के दुआ करनी चाहिए, लेकिन दुआ करने के बाद जो लोग ऐसे मुंह फेर लेते हैं, मुंह पे फेर लेते हैं, इसका ज़िक्र हदीसों में कहीं नहीं आया है। इसका ज़िक्र कहीं हदीसों में नहीं आया है। तो इसलिए जो साबित है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से कि वो हाथ उठा करके आदमी दुआ करे और जब दुआ ख़त्म हो जाए तो आदमी ऐसे हाथ अपने नीचे गिरा दे, उसको मुंह पे फेरने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। इनका कहना यह है कि दुआ का सबूत हदीसों में है, हाथ उठाने का सबूत भी हदीस में है, लेकिन किसी सही हदीस में कहीं भी ये ज़िक्र नहीं है कि फिर दुआ करने के बाद चेहरे पर हाथ फेरो। इनके नज़दीक इनका बयान है कि चेहरे पर हाथ फेरना किसी सही हदीस में साबित नहीं है। इनका बयान सुन लिया। मैं आप तमाम दोस्तों तक अपना मैसेज देना चाहता हूँ और इस मौलाना साहब के पास भी मैं अपना मैसेज देना चाहता हूँ। इनका नाम है मौलाना मुज़फ़्फ़र मदनी साहब। अल्लाह ताला इनको हिदायत ता फरमाए। अब मैं सही अहादीस तैयबात जो न किसी बरेलवी की लिखी हुई है, न किसी देवबंदी की लिखी हुई है, किसी भी फ़िरके की ये रिवायातें नहीं हैं। ये वो रिवायात हैं जिनको बयान करने वाले आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस हैं और जिनको रिवायत करने वाले सहाबा किराम हैं और मुस्तनद सहाबा किराम और सेका रावियों से इनका ताल्लुक़ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन उमर इब्न अल-ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाला कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा रफ़अ यदैहि फ़िद्दुआए लम युहत्तहुमा हत्ता यमसहा बिहिमा वजहहू। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया, इमाम हाकिम ने रिवायत किया, इमाम बज़्ज़ार ने रिवायत किया। फरमाते हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, फरमाते हैं कि आका हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ के लिए हाथ उठाते तो अपने चेहरे अक़दस पर फेरने से पहले हाथ नीचे नहीं करते थे। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया, इमाम हाकिम ने रिवायत किया, इमाम बज़्ज़ार ने रिवायत किया। और दूसरी रिवायत सुनिए, अनिस साइब इब्न यज़ीद अन अबीहि अन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़ा दआ फरफ़अ यदैहि मसहा वजहहू बियदैहि। हज़रत साइब बिन यज़ीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने वालिद से रिवायत करते हैं
آقا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا فرماتے تو اس کے لیے اپنے دونوں ہاتھ مبارک اٹھاتے، پھر دعا کے بعد اپنے چہرے انور پر ہاتھ پھیرتے۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد نے روایت کیا، امام احمد بن حنبل نے روایت کیا، امام طبرانی نے روایت کیا۔ اب آگے دیکھیے، ان عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تستر الجدور من نظر فی کتاب اخیہ بغیر اذنہ فانما ینظر فی النار صلی اللہ ببطون اکفکم ولا تسألوہ بظہورہما فاذا فرغتم فامسحوا بها وجوہکم۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آقا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا، دیواروں کو پردوں سے نہ چھپایا کرو، اور جو شخص اپنے بھائی کے خط میں بغیر اس کی اجازت کے دیکھتا ہے بے شک وہ جہنم کی آگ میں دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہتھیلیاں اوپر کر کے سوال کیا کرو اور ہاتھوں کی پشت پر نہ رکھا کرو، یوں نہ کیا کرو، یہ ہاتھ کے پیٹھ نہ ہو بلکہ ہاتھوں کو سیدھا کیا کرو۔ فرمایا اور جب فارغ ہو جاؤ تو انہی ہاتھوں کو اپنے چہروں پر مل لیا کرو۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد نے روایت کیا، امام ابن ابی شیبہ نے روایت کیا، امام حاکم نے روایت کیا، امام بیہقی نے روایت کیا، امام طبرانی نے روایت کیا۔ اور امام طبرانی فرماتے ہیں اس تمام روایت کے راوی جو ہیں وہ سب کے سب راوی ثقہ راوی ہیں۔ اب اگلی حدیث سنیے، عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دعوت اللہ فادعو ببطون کفیک ولا تدعو بظہورہما فاذا فرغت فامسح بہما وجہک۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا، جب اللہ سے دعا کرو تو اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے دعا کیا کرو، یعنی یہ ہتھیلیوں کا چہرہ اوپر ہونا چاہیے، آسمان کی طرف ہونا چاہیے، اللہ کی طرف ہونا چاہیے، نہ کہ ان کی پشت سے، یعنی ہاتھوں کی پشت سے نہیں مانگنا، ہاتھوں کی پیٹھ سے نہیں مانگنا بلکہ سیدھے ہاتھ سے مانگنا ہے۔ اور فرمایا اور جب دعا سے فارغ ہو جاؤ تو اپنے ہاتھوں کو اپنے منہ پر مل لیا کرو۔ اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ربکم حی کریم یستحیی ان یرفع العبد یدیہ فیردہما صفرا لا خیر فیہما فاذا رفع احدکم یدیہ فلیقل یا حی لا الہ الا انت یا ارحم الراحمین ثلاث مرات ثم اذا رد یدیہ فلیفرغا ذالک الخیر علی وجہہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا، بے شک تمہارا رب بڑا حیادار اور کریم ہے، وہ اس بات سے حیا محسوس کرتا ہے کہ اس کا کوئی بندہ اس کے سامنے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور وہ انہیں خالی لوٹا دے۔ فرمایا پس جب بھی تم میں سے کوئی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو یوں کہے یا حی لا الہ الا انت یا ارحم الراحمین، اے حیادار رب تیرے سوا میرا کوئی معبود نہیں ہے، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے۔ یہ کلمات فرمایا 3 بار دہرائیے، پھر جب وہ اپنے ہاتھوں کو واپس ہٹائے تو وہ انہیں اپنے چہرے پر پھیر لے۔ کاش کہ آپ نے اپنے دونوں ہاتھ دعا کر کے اپنے چہرے پر پھیرے ہوتے، آج تیرے چہرے پر اسی دعا کا اثر ہوتا، آج اسی دعا کا تیرے چہرے پر نور نظر آتا۔ پتہ چلا کہ جتنی باتیں تم نے کی ہیں یہ تیری ساری کی ساری باتیں من گھڑت فضول ہیں۔ خدا کے لیے مخلوق کو گمراہ نہ کرو،
جس مکہ المکرمہ کے اندر، جس حرم کی زمین کے اوپر بیٹھ کر آقا علیہ السلام کی ذات اقدس نے دنیا کو اللہ کی ذات سے ملایا تھا، خدا کے لیے کچھ رحم کرو مخلوق پر، حضور کی امت پر رحم کرو، ان کو تم توحید کے نام پر آ کر ان کو گمراہ مت کرو، اللہ اور اس کے رسول سے دور نہ کرو، اللہ اور اس کے رسول کے قریب کر لو، مانگنے کا طریقہ سیکھو۔ میں ایک سوال کرتا ہوں، مجھے آپ جواب دیجئے۔ آپ کسی سے کہیں یا آپ سے کوئی بندہ کہے مجھے 50 روپے چاہیے، آپ اس کو 50 روپے دے دیں، وہ آپ سے 50 روپے لے کر یوں پھینک دے، آپ کیا کہیں گے؟ تم نے میری بے عزتی کی ہے، تم نے میرے نعمت کی، جو میں نے تمہیں دی ہے نعمت، اس نعمت کی ناشکری کی ہے۔ تمہیں چاہیے تھا تم اس کو چھپا کر رکھتے، تمہیں چاہیے تھا کہ تم اس کو جیب میں رکھتے، تم نے اس کو نیچے گرا دیا۔ تم لوگ یہی چاہتے ہو، دعا کرو پھر ہاتھ یوں چھوڑ دو۔ ارے نہیں اللہ کے بندے ہو، تم دعا کرتے ہو، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اسی رحمت کو نیچے نہ گراؤ بلکہ اپنے چہرے پر مل لیا کرو۔